सूफीज़्म की तरफ लाने की जस्तजू में हो। क्यों? आप परेशान हैं, आप डेस्परेट हैं, आप स्ट्रेस में हैं। मैं हर रोज आपको सूफीज़्म की तरफ लाने की जस्तजू में हो। क्यों? आप परेशान हैं, आप डेस्परेट हैं, आप स्ट्रेस में हैं, आप हर वक्त टेंशन में हैं और इस वजह से आपका सर भारी है। और जब सर भारी है तो अगर आप ब्लड प्रेशर चेक करेंगे तो ब्लड प्रेशर बहुत हाई आएगा। अब ब्लड प्रेशर कोई बीमारी नहीं है, ये कॉज है, किसी कॉज से होता है। क्या कॉज? कुछ भी कॉज हो सकती है। और मेरा ख्याल है कि हमारे माशरे में सबसे बड़ा कॉज स्ट्रेस, डेस्परेट, टेंशन, ये बहुत बड़े कॉज हैं। इससे ब्लड प्रेशर बहुत हाई होता है। मैं आया हूं ब्लड प्रेशर का मर्ज लेके, इसका हल लेके, इस मर्ज का हल लेके। और वो हल क्या है? सिर्फ और सिर्फ सूफीज़्म में इसका हल मौजूद है। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल डॉक्टर जलील असलम ऑफिशियल, और मैं हर रोज आपके साथ नई गुफ्तगू ले आता हूं। अस्सलाम वालेकुम एंड आदाबर्स। सूफी किस मुंडेर पर बैठे, सूफी किस रास्ते पर चलता है, सूफी का तसव्वुफ क्या है, सूफी की मुहूर्त क्या है, सूफी की सूरत क्या है, सूफी का रास्ता क्या है, सूफी की मंजिल, उसकी मंजिल क्या है, सूफी की मंजिल मकसूद क्या है, सूफी का पड़ाव क्या है, सूफी क्या चाहता है, सूफी की मंजिल क्या है, सूफी के रास्ते क्या हैं, सूफी ने किस रास्त पर पहुंचना है, और सूफी किस जगह पर जाकर खुद से दूर हो जाता है, खुद को खुद ही में छोड़ देता है और खुद को खुद ही से निकालकर परवास कर जाता है, और लेकिन खुद को वहीं पर बैठा जाता है और वहीं पे बैठ के उसकी खुशबू ऐसी फैलती चली जाती है कि गुजरने वाला हर कोई रुक जाता है और उसकी खुशबू को लेने की जुस्तजू में रहता है। कुछ रुक जाते हैं, कुछ मुसाफिर चल पड़ते हैं, कुछ कहने वाले मुंह से जो लफ्ज कह जाते हैं, जब घर पहुंचते हैं मुराद पूरी हो जाती है। ये है सूफी के दरवाजे, सूफी की बातें ये हैं, सूफी के वो रास्ते, सूफी की मंजिल पाकीज़गी है। सूफी की मंजिल सच्चाई है, सूफी की मंजिल ईमानदारी है। सूफी का रास्ता एक हो, मुस्लिम हरम की पासबानी के लिए नील के साहिल से लेकर ताबहां के साहिल तक। हजरत दाता गंज बख्श अली हजवेरी के अकायद और नजरियात के मुताबिक सैयदना सदीक अकबर की जात ग्रामी सूफाए बातिन की असल और फराह का पैकर तमाम है, और आपकी जात ग्रामी अहले तरीकत के इमाम है। तमाम सहाबा असहाब तरीकत ने और अहले तरीकत के इमाम सैयदना सदीक अकबर रजी अल्लाह अन्हु हैं। तो ये कैसे कहा जा सकता है कि आपकी खिलाफत सिर्फ जाहरी थी, बातनी नहीं थी? जब अहले तरीकत के इमाम हैं तो फिर बातनी खिलाफत भी तो उन्हीं की होगी। आपकी सुफाए बातन को बयान करते हुए दाता हजूर इसके बाद वाज़ेह फरमाते हैं कि उनका दिल अगयार से इस कदर खाली था कि रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर्दा कर जाने पर, विसाल कर जाने पर तमाम सहाबा कराम शकस्ता दिल थे। और हजरत उमर रजी अल्लाह अन्हो ने तलवार निकालकर यह ऐलान करने लगे कि जो हजूर की निस्बत पे कहेगा कि आप वफात पा गए हैं तो मैं उसका सर कलम कर दूंगा। उस वक्त सैयदना सदीक अकबर रजी अल्लाह अन्हु बाहर आए और बा आवाज बुलंद कहा, खबरदार, जिसने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बंदगी की तो वो जान ले कि आपका विसाल हो गया है, और जिसने अल्लाह ताला की इबादत की तो वो जिंदा है, उसे कभी मौत नहीं आएगी। फिर आपने ये आयत करीमा तिलावत फरमाई, सूरतुल इमरान की आयत 144, और मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो एक रसूल हैं, उनसे पहले भी बहुत से रसूल गुजर चुके हैं, वो गुजर चुके और
اگر وہ انتقال کر جائیں یا شہید کر دیے جائیں تو کیا تم الٹے پاؤں پھر جاؤ گے؟ پھر اس بات کے آخر میں سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کے صفائے دل دنیا سے انقطاعت کامل کو بیان کرتے ہوئے فرماتے ہیں، مخلوق کی طرف دیکھنا نشان ہلاکت ہے اور حق کی طرف دیکھنا بادشاہی کی علامت ہے۔ اور سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ کا دھوکے باز دنیا سے دوری اس قدر تھا کہ آپ نے اپنا تمام مال و منال اور سارا اثاثہ راہ خدا میں دے دیا اور خود ایک کمبل لوٹ کر بارگاہ رسالت امام صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم میں حاضر ہو گئے۔ رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے دریافت فرمایا کہ آپ نے اپنے اہل و عیال کے لیے کیا چھوڑا ہے؟ تو آپ نے عرض کی، میں نے ان کے لیے اللہ تعالیٰ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو چھوڑا ہے، یعنی میں نے دو بے انتہا اور کبھی ختم نہ ہونے والے خزانے چھوڑے ہیں۔ پوچھا گیا وہ کیا ہے؟ تو آپ نے عرض کیا کہ اللہ تعالیٰ کی محبت اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیروی۔ جب دل صفات دنیا سے خالی ہو گیا تو میں نے اس کی کثافت سے بھی ہاتھ دھو لیے۔ صوفی صادق کی علامت ہے جس کا انکار حقیقت کا انکار کرتا ہے، اس سے واضح ہو جاتا ہے کہ داتا حضور کے عقائد و نظریات کے مطابق سیدنا صدیق اکبر رضی اللہ عنہ صوفی باصفا صفائی باطن کے اصول و فروغ کا پیکر تمام اور اہل طریقت کے امام ہیں۔ روحانیت کو سمجھنا چاہتے ہیں تو حضرت داتا گنج بخش علی حجویری رحمۃ اللہ علیہ کی کتاب کشف الموجو کو پڑھیں۔ کشف الموجو شاید ایک مرتبہ سمجھ آ جائے، دوسری مرتبہ پڑھیں، شاید دوسری مرتبہ بھی آپ کے سر کے اوپر سے گزر جائے تو تیسری مرتبہ اس کو تنہائی میں پڑھیں، تیسری مرتبہ بھی ہو سکتا ہے آپ چند باتیں سمجھ پائیں، اور چند نہ سمجھ پائیں تو چوتھی بار اس کو پڑھیں۔ جتنی بار اس کو آپ پڑھتے چلے جائیں گے آپ کو ہر بار ایک نیا منظر دکھائی دے گا، یوں آگے بڑھتے چلے جائیں گے، پڑھتے آپ کو لگے گا ہم نے شاید ابھی پڑھنا شروع کیا، آپ کو لگے گا جیسے ہم نے ابھی اس کی گہرائی میں گئے ہیں، آپ کو لگے گا جیسے آپ کو کسی نے کسی روحانیت کے دروازے پر گھنٹی بجانے کا راستہ دکھا دیا ہے۔ اور جب آپ کشف المجوب کی منازل کو پورا کر لیں گے تو آپ کو خواب میں حضرت داتا گنج بخش علی حجویری کا مزار تو دکھائی دے گا، وہ تو دکھائی دے گا۔ یہ بھی ممکن ہے کہ داتا صاحب کی زیارت ہو جائے، اور یہ بھی ممکن ہے کہ اپنی زیارت کے ساتھ ساتھ آپ کو آپ کے مرشد کے ہاتھ میں ہاتھ تھما دیں جو کہ زندہ موجود ہو، اور کسی نہ کسی جگہ کالا کمبل اوڑے بیٹھا ہو اور آپ کو منتظر ہو جب مرشد کو بتا دیا جاتا ہے کہ فلاں مرید تمہارے تک پہنچ رہا ہے، تو مرید کے انتظار میں مرشد بیٹھا ہوتا ہے، اس لیے کہ مرشد کو عالم بالا سے کہیں سے حکم آ چکا ہوتا ہے۔ روحانیت سیدھی سکون ہے، روحانیت امن ہے، روحانیت امن کا پیغام ہے، روحانیت کا جھنڈا ہمیشہ سفید اور سبز ہی رہتا ہے، اس لیے کہ یہ امن کا نشان ہے۔ امن چاہتے ہیں ہر طبقے میں، ہر علاقے میں، ہر قوم میں، ہر ملک میں روحانیت امن کے چراغ کے لیے چلتی ہے۔ یہ جو دریا پہ چلتا دربار پہ چراغ جلتا ہے نا، تو چراغ اس بات کی گواہی دیتا ہے کہ چراغ روشن کیا جاتا ہے۔ یہ روشنی ہے، یہ روحانیت کی روشنی ہے، یہ روشنی پوری دنیا میں پھیل جاتی ہے اور پھیل چکی ہے، یہ پوری دنیا میں پھیل رہی ہے، یہ پوری دنیا میں امن کے لیے چلتی ہے، امن لے کر چلتی ہے۔ چراغ جلنا امن کی نشانی، چراغ روشن ہونا امن کو پھیلانا، چراغ کو کی لو رکھتی ہے، جلتی ہے، اس کا مطلب ہے کہ یہ روشنی پیغام دیتی ہے کہ روحانیت امن چاہتی ہے، روحانیت سکون چاہتی ہے، روحانیت اللہ کے عشق کی جستجو میں تڑپتی رہتی ہے۔